جناب عالی دامات جعفر صاحب، آپ شاگرد رشید ہیں جناب قاری عبد الرزاق ثانی صاحب کے، اور وہ شاگرد ہیں حضرت والد گرامی کے. اللہ رب العزت اس سلسلے کو مبارک کرے اور تادے ہمارے اس سلسلے کے نگہبان، تادے ہماری رہنمائی کرتے رہے. میرے پہلو میں موجود ہیں استاد محترم جناب ڈاکٹر قاری محمد انس نظر بدی حفظہ اللہ تعالی. آپ حضرت الاستاد جناب حافظ عبد الرحمن بدی حفظہ اللہ کے فرزند ہیں اور استاد القراء جناب قاری محمد بدی صاحب کے برادر اکبر ہیں اور مدیر ہیں مجلس تحقیق الاسلامی کے. میں آپ کی خدمت میں ملتوس ہوں کہ مین اسٹیج پر ساری محفل کے سامنے جلوہ افروز ہوں. میری مراد استاد محترم جناب ڈاکٹر قاری انس نظر مدنی حافظ اللہ تعالی. میں دیکھ رہا ہوں کہ بڑی دور دور سے بہت ہستیاں یہاں تشریف لا چکی ہیں. میری مراد ہمارے مدر سے آنے والے مہمان گرامی جناب قاری عبید اللہ غازی صاحب، وہ باہر چھپ چھپ کے ہمیں زیارت کروا رہے ہیں. میں ان سے گزارش کرتا ہوں وہ اسٹیج پر تشریف لائیں اور سارے وجبے کو اپنی پرانوار شخصیت سے محظوظ فرمائیں. جناب قاری عبید اللہ غازی صاحب. جی ابھی تشریف لاتے ہیں شہزادہ خاندان مدنی حضرت استاد جناب قاری حمزہ مدنی صاحب کے فرزند، ایک چھوٹے اور لگنے مرنے سے قاری جناب قاری علی القصائی، یہ ان کی نسبت سے نام رکھا گیا ہے. تو وہ تشریف لاتے ہیں اور آپ کی خدمت میں دوری القصائی کے روایت میں قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں جناب قاری علی بن قاری حمزہ مدنی حفظہ اللہ تعالی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها فدمدم